सभी दोस्तों को राम राम। मैं सागर। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के बारे में। पाकिस्तान का एक्सपोर्ट इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि सऊदी अरब ने कहा है कि अपने भिखारी भेजना बंद करो। पाकिस्तान से सबसे ज़्यादा भिखारी सऊदी अरब में जाके भीख मांग रहे हैं। उम्र पे हो बना ले वीडियो बना उम्र पे हो वीडियो बना ले शर्म नहीं आती बना ले शर्म नहीं आती हाँ? शर्म नहीं आती चंगा पड़ा बता यार बना शर्म नहीं ले आती। तो वीडियो बना ले वीडियो बना रहा हूँ तो लगाऊंगा। बना ले जितनी मर्जी बना शर्म नहीं ले आती। कोई टेंशन नहीं बना ले शर्म भी नहीं आती। नहीं आती सऊदी अरब के हज मंत्रालय ने पाकिस्तान के धार्मिक मामलों के मंत्रालय से बात की है और बताया है अपने लोगों पर कंट्रोल करो, नहीं तो हमें आपके ऊपर एक्शन लेना पड़ेगा। का नारा लगाता था, आज वो मुस्लिम वर्ल्ड भारत के पीछे खड़े हैं। जी बिल्कुल, हम बात कर रहे हैं उर्तुगान की, जिन्होंने यूनाइटेड नेशन के अंदर कश्मीर का जिक्र ना करते हुए सीधा सीधा भारत का सपोर्ट मांगा है ब्रिक्स की मेंबरशिप के लिए। और दूसरी जानिब सऊदी अरब के अखबारात समेत भारत में क्या छपता है कि पाकिस्तान को सऊदी अरब वार्न कर रहा है कि हज और उम्रा का वीजा लेके हमारे मुल्क के अंदर भिखारी भेजना बंद करें। इंडिया को इसलिए सपोर्ट करेंगे कि उनकी मईशत देखें, उनको उनके अवाम को देख लें। ठीक है, वो कहाँ पे जा रही है भाई? थर्ड नंबर लार्जेस्ट मुल्क वो बन गई है इकानमी में। ठीक है कि यानी कि एमबीएस ने कहा है कि पाकिस्तानी गवर्नमेंट से, शहबाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट से, कि जी पाकिस्तान की गवर्नमेंट एहतियात करे, खास तौर पे चेक करे कि कौन लोग सऊदी अरब हज उम्रे के लिए आ रहे हैं या विजिट के लिए आ रहे हैं उसमें, क्योंकि भिखारी बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं। और उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान खास ख्याल रखे और इस किस्म के लोगों को सऊदी अरब ना आने दे। मतलब ये कि एमबीएस जो है उन्होंने कहा है कि भिखारी जो है वो सऊदी अरब की तरफ ट्रैवल ना करे। लेकिन पाकिस्तान की गवर्नमेंट ये पता कैसे कर सकती है? ये भी एक बड़ी अजीब सी बात है कि कौन लोग जो हैं वो जाके भीख मांगने लगेंगे और कौन नहीं करेंगे। ये चीज गवर्नमेंट जो है वो पता कैसे लगा सकती है? इंडिया की खारजा पॉलिसी अगर देखें ना आप, तो वो आज़ाद है। अच्छा। ठीक है, हमारी खारजा फॉरेन पॉलिसी पॉलिसी देखें। मतलब, हाँ हाँ, ठीक अच्छा। है, हमारी खारजी पॉलिसी देख लें। हम अमेरिका से भीख मांगते हैं, अमेरिका को बोलते हैं कि भाई क्या की बात है। देखें, हज और उम्रे के लिए जाते हैं लोग और उधर भीख मांगना शुरू हो जाते हैं। ये देखें, उन भीख मांगने वालों का भी कसूर है। और भीख क्यों मांग रहे हैं, ये हमारे सियासतदानों को, हमारे हुक्मरानों को शर्म करनी चाहिए कि इतनी पाक जगह पर जाके हमने किस कदर अवाम को तंग कर दिया है कि वो उम्रा और हज करने के लिए जाते हैं। देखें, भीख मांगने भी वो कैसे जा रहे हैं। हमारी गुर्बत का तमाशा देखें, 5 से 7 लाख रुपए लगा के भीख मांगने जा रहे हैं। हाँ जी। उनको गैरत नहीं आ रही 5-7 लाख रुपए लगा के यहाँ कोई छोटा मोटा कारोबार मांगने नहीं आया, लेकिन मांग लेता है। हाँ। जब वजीर आजम भिखारी है तो जाहिर बात है कौम ने तो भिखारी बनना ही बनना है। और शहबाज शरीफ ने कहा था कि भाई ये हम आखिरी दफा जो है कर्ज ले रहे हैं, सारी कौम मिलके कसम खाए नेक्स्ट कर्ज हम नहीं लेंगे। अब ये 5वीं दफा फिर उसने 25वीं दफा कर्जा ले लिया। और जितने भी न्यूज चैनल है ना, हाँ। सब ने कहा बहुत बड़ी खुशखबरी आ गई। मैं एकदम उठा था, नहीं हाँ। नहीं, मैं जब खुशखबरी आई मैं क्या पता नहीं शहबाज शरीफ टुर गया। मैं बहुत बड़ी खुशखबरी, इससे बड़ी क्या खुशखबरी होगी जब हमारे हुक्मरान चले जाएंगे, इससे बड़ी और क्या खुशखबरी। उनका जी IMF ने हमें कर्ज दे दिया है। अच्छा, कर्ज भी अब क्या करना है हमने, कर्ज उतारने के लिए हमें कर्ज मिल गया। वो आवाम बहुत बड़ा जोक है क्योंकि हमारे आपस के मसले ही ख़त्म नहीं हो रहे। अगर मैं आपको एक एग्जांपल दूं, अगर किसी बंदे के घर में मसला हो रहा है ना, और वो जाएगा मोहल्ले के मसले सॉल्व करने के लिए, फिर मोहल्ले वाले लोग क्या कहेंगे कि पहले अपने घर के मसले सॉल्व करो। तो हमारे ग्रॉस रूट लेवल पे बहुत ही बेसिक मसले हैं। बलूचिस्तान के मसले, काफ़ी मसले, हमें इस पे फोकस करना लेकिन चाहिए। फलस्तीन को हमें जी आज़ाद कराना है। फलस्तीन के ऊपर जुल्म हो रहा है, तो जो पाकिस्तान में हो रहा है, आटा नहीं, बिजली नहीं, कारोबार नहीं, तालीम नहीं, पानी नहीं, दहशतगर्दी अरूज पे, बलूचिस्तान में गधा और इंसान एक जगह से पानी पी रहे हैं, सिंध का बेड़ा गर्क कर दिया। और हमारे वजीर आजम दुनिया को बोल रहे फलस्तीन के लिए आवाज क्यों नहीं है जहाद करने? मेरा अक्सर ये सवाल रहता है। जहाद के लिए जा कैसे सकते हैं, क्योंकि हम खुद भिख मंगे हैं ना। हम खुद भिख मंगे, हमारे पास रोटी के लिए पैसे नहीं है। हमारे पास रोटी के लिए पैसे नहीं है। बिस्किट तक तो फलस्तीन को दे नहीं सकते। और जंग इस तरह नहीं होता। अब देखो इजराइल के कितने पैसे लग रहे हैं। जिस तरीके डेफिनेटली अफसोस होता है और ये सोचने पे मजबूर हो जाते हैं कि आखिर ये लोग किस तरफ को जा रहे हैं, खासतौर पे मुस्लिम्स। मैं ये नहीं कहूंगी कि सारे मुस्लिम्स ऐसे, बहुत से अच्छे भी होते हैं जिनको कि शायद कम ही लोग देख पाते हैं या जिनकी तरफ कम ही तवज्जो लोगों की जाती है, लेकिन ज्यादातर माइंडसेट जो है वो उसमें कहीं ना कहीं इस किस्म की
وائلنس ہوتی ہے, کسی نہ کسی قسم کی نفرت ہوتی ہے. جیسے وہ امریکن شپس کھڑے نا, اس پہ ملینز آف ڈالر ڈیلی لگ رہے ہیں, ڈیلی لگ رہے ہیں. ہم اتنا افورڈ کر سکتے ہیں؟ نہیں کر. ایک اتنی سی غزہ پٹی ہے, اس پہ کتنے پیسے لگے آپ خود بتا دو. تو ہم اپنی فوج کو 50-60 ہزار فوج کو ادھر بھیجیں گے, ان کو لاجسٹک بھی پہنچانے ہوتے ہیں, تو ہم کس طرح کریں گے؟ صرف یہ باتیں ہی رہ گئی ہیں. ہاں, حقیقت کی دنیا سے یہ بات بہت زیادہ دور ہے. اگر ہم بات کریں مودی اور شہباز شریف کی, مودی صاحب امریکہ 3 دن کے دورے کے لیے گئے, اور آپ نے کہا کہ وہ 5th لارجسٹ اکانومی ہے, تیسری بننے والی ہے, خزانوں اس کے بھرے پڑے ہیں, کم سے کم $690 بلین کے قریب ان کے پاس ریزرو پڑا ہوا ہے. 3 دن کے لیے جاتے ہیں اور کام نپٹا کے بڑے بڑے پروجیکٹ لے کے اپنے ملک واپس آ جاتے ہیں. شہباز شریف ایک بھک منگے ملک کے وزیر اعظم ہے, امریکہ 7 دنوں زیادہ امیر ہیں. وہی کرنے گئے ہیں جو وہ کہتے ہیں کہ میں اس دفعہ ہماری مدد کریں, پھر میں نہیں مانگوں گا, ہم پھر آئندہ نہیں مانگیں گے. تو وہی کرنے گئے کہ بھئی ہمیں دے دو, ہم ہر روز جو ہے نا آپ لوگوں کے پاس آتے رہیں گے, کٹورے لے کے آئیں گے, ہم آپ کے غلام ہیں, ہم غلام ہی رہیں گے. مطلب جذبہ صرف بھیک مانگنے میں, بھیک کے کٹورے میں, صرف بھیک. اور یہ جذبہ جو ہے نا ہم لوگوں میں نہیں ہے, ہم لوگوں کو شرم ہی نہیں آتی. ٹھیک ہے. کہا یہ جا رہا ہے کہ عام لوگوں کے ساتھ ساتھ پروفیشنل بھکاری بھی جو ہیں وہ بھی سعودی عرب کی طرف بہت زیادہ جا رہے ہیں اور وہاں پر جا کے بھیک مانگ رہے ہیں. لیکن پاکستان میں تو آج کل جو حالات ہیں تو اس میں تو اچھے بھلے لوگ جو خود کے گھر میں رہتے ہیں وہ بھی بھیک مانگتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. تو ایسے کیسے چلے گا, ایسے کیسے پتہ لگے گا کہ کون بھکاری ہے کون بھکاری نہیں ہے؟ اس کے لیے تو سب سے پہلے گورنمنٹ کو بھیک مانگنی بند کرنی ہوگی. یعنی کہ پاکستان کی گورنمنٹ جو جا کر جگہ جگہ بھیک مانگتی ہے, چاہے آپ اس کو کہہ لیجئے لون کہہ لیجئے, ڈونیشن کہہ لیجئے, فنڈز کہہ لیجئے, جو نام آپ اس کو دینا چاہتے ہیں آپ دے دیجئے, لیکن اصل میں وہ بھیک ہی ہوتی ہے. چاہے وہ IMF کے پاس جائیں, چاہے ورلڈ بینک کی طرف جائیں, چاہے چائنا ہو, چاہے سعودی عرب ہو, یا UAE یا قطر, کویت, کوئی بھی دوسری کنٹری, وہاں پر جا کے پاکستانی گورنمنٹ جو پیسہ مانگتی ہے کہ جی آپ ہمیں 7 بلین دے دیجئے, اتنے دے دیجئے, اتنے دے دیجئے, یہ سب کے سب جو پیسہ ہے وہ ظاہر ہے کہ ایک طرح سے بھیک مانگ کر ہی جمع کیا جاتا ہے اور بھیک لے کر ہی آیا جاتا ہے. کہا یہ جاتا ہے کہ جی اگر ہم بات کریں سعودی عرب کے ساتھ ساتھ بات کریں ہم مودی جی کی, یعنی کہ ہمارے حکمران جائیں گے وہاں پہ بھیک مانگیں گے. اور ہم 1947 میں ملک بنا تھا, بڑے بڑے خواب دیکھے تھے. او میڈم, ملک کب بنا تھا؟ ملک ریپبلک ہے, یہ بنا نہیں ہے, آزاد نہیں ہوا ہے. میں کہتا ہوں کہ یہ جو انڈیا اور پاکستان میں جو یہ بارڈر ہے نا, یہ کیوں بنایا گیا ہے؟ مجھے تو یہ پہلے بتائیں. بھائی ہم ٹھیک تھے ادھر, انڈیا میں ہی ٹھیک تھے. آپ دیکھتے ہیں انڈیا سے کشمیر میں ایک بات بتاؤں, آپ دیکھ لے دبئی جیسا ملک جو ہے نا, اس نے پاکستان پہ بین لگایا ہے. جتنے بھی نوجوان ہیں یہ جانا چاہتے ہیں ادھر سے. دبئی بند, قطر بند, اٹلی انہوں نے بین لگایا ہے. یورپ تو ویسے بھی پاکستانیوں کو چھوڑتے نہیں ہیں, کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ بھکاری ہیں. اب دبئی نے کیوں بین لگایا ہے؟ دبئی نے اس لیے بین لگایا کہ ہمارے جتنے بھی پاکستانی ہیں وہ جا کے ادھر بھیک مانگتے ہیں. تو سعودی عرب نے بھی آج کے اخباروں میں بڑی سرخیاں دی ہیں کہ ہم وارن کر رہے ہیں, انہوں نے ورڈ وارن کا یوز کیا ہے کہ یہ بھکاری ہمارے ملک میں بھیجنا بند کرو. ویزا عمرہ اور حج کا لے کے آتے ہیں, بھیک مانگنے بیٹھ جاتے ہیں. یہ چیز نا, وہ میں کہہ رہا ہوں نا کہ پاکستانی خود جو ہے نا بیکاری لوگ ہیں. کہا یہ جاتا ہے کہ بھارت کے پاس اس وقت بھی $700 بلین کے ریزروز جو ہیں وہ ہیں, اور پاکستان کا حال کیا ہے یہ تو ہم سبھی جانتے ہیں. لیکن پاکستان کا یہ حال جن لوگوں نے کیا ہے ان کو بھی سبھی جانتے ہیں. آخر یہ ٹھیک کیسے ہوگا؟ یہ سعودی عرب کا یہ کہنا, ساتھ ساتھ UAE نے بھی کہا ہے کہ جی پاکستان سے بہت بیکاری آ رہے ہیں, اور کرائم ریٹ بھی جو UAE میں بڑھا ہے اس میں 50% کے قریب انہوں نے کہا کہ پاکستانی جو ہے وہ انوالو ہیں. یہ بات تو خیر سبھی جانتے ہیں کہ پاکستان کی اکانومی کی حالت بہت خراب ہے اور پاکستان کو اس وقت بہت مشکل پیش آ رہی ہے اپنے کنٹری کو چلانے کے لیے. لیکن عام لوگ جو ہیں, جو عام پبلک ہے, اس کا حال بھی کوئی کم خراب نہیں ہے. آپ چاہے اس کا کوئی بھی ریزن دے لیجئے, پاپولیشن کنٹرول نہیں کیا جا رہا, پاپولیشن بہت خوفناک طریقے سے آگے بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے اور بڑھ بھی رہی ہے. دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ نہ صرف یہ کہ پاپولیشن کنٹرول نہیں ہے, اس کے ساتھ ساتھ ظاہر ہے اتنی بڑی پاپولیشن کے لیے ایجوکیشن پرووائڈ کرنا, اس کے ساتھ ہیلتھ سیکٹر میں کام ہونا,
یا پھر یہ کہ جابس کریٹ کرنا، یہ سب کچھ گورنمنٹ نہیں کر پا رہی ہے اور نہ ہی شاید کوئی اتنی زیادہ کوشش کی جا رہی ہے. یہ کیا شوق سے جا رہے ہیں لوگ بھیک مانگنا؟ جب پاکستان میں کچھ ہے ہی نہیں، وہ بھیک مانگنے جا رہے ہیں. جب جس طرح کا سربراہ ہے اس طرح کی عوام ہو رہی ہے، وہاں بھیک مانگنے کے لیے جا رہے ہیں سعودی عربیہ میں، اور کروڑوں روپے اکٹھا کر کے لے کے آ رہے ہیں. وہ بھی بھکاری نہیں ہے، وہ بھی مجبوری کرو. تو یہ کتنے شرم والی بات ہے، ہر جگہ آ رہے ہیں پاکستانی بھکاری بین، پاکستانی بین. کتنے مطلب برے وقت آ چکا ہے. میں اگر بولوں گا ابھی تو شاید میں 10 منٹ کے بعد ادھر لاپتہ ہو جاؤں گا. چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ہمیں اجازت دیجیے. جے شری رام.